क्या समझ रहे हो कि सिम बंद करके तो तुम हमसे बच जाओगे? आपके हाथ से गेम तब निकल जाती है। फ्रॉड लोन ऐप का तरीका वारदात क्या है, कहां छुपकर ये लोग फ्रॉड करते हैं, मोबाइल में कौन सी सेटिंग करने से आप इनके झांसे से बच सकते हैं, जानते हैं साइबर एक्सपर्ट सऊद अफजल से। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट। मेरा नाम दानिश हुसैन। फ्रॉड लोन एप्स इस वक्त पाकिस्तान का एक बड़ा मसला बन रहा है। ये आज की बात नहीं है, ये बात तो सालों पुरानी है, लेकिन आज ये हाइप इसलिए पकड़ गया है क्योंकि एक शख्स इस लोन एप्स, ये फ्रॉड लोन एप्स की वजह से अपनी जान से हाथ धो बैठा है। और अनफॉर्चुनेटली इसी के बाद ही हुकूमती इदारे भी सामने आए, हरकत में आए, दफ्तार बंद हो रहे हैं, लोगों को पकड़ा जा रहा है। लेकिन इससे पहले हजारों लाखों की तादाद में लोग कंप्लेन कर चुके हैं कि उनके साथ फ्रॉड हुआ है, लेकिन किसी ने कान नहीं धरा। इसी पर बात करते हैं कि आखिर ये फ्रॉड लोन जो है काम किस तरह से करती हैं, किस तरह से आपका डाटा चुराती हैं, इन्हें डाटा कहां से प्रोवाइड किया जाता है, ये कहां बैठ के फ्रॉडुलेंट एक्टिविटीज करते हैं, और आप इन उधार ऐप्स या फ्रॉड ऐप से किस तरह से अपने आप को सिक्योर कर सकते हैं, मोबाइल में ऐसी कौन सी सेटिंग्स करनी चाहिए जिससे आप इनसे बच सकते हैं। ये सारी बातें करने के लिए IT एक्सपर्ट, साइबर एक्सपर्ट है, सहाफत से भी इनका बैकग्राउंड है, सऊद अफजल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, नौजवान हैं और नौजवानों के मसाइल जो हैं वो भी सारे जाहिर है वो समझते हैं, तो इनसे बात करते हैं। सऊद साहब बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो हम इस मुद्दे पे आते हैं ना कि ये जो उधार लोन ऐप या जिन्हें उसे हम फ्रॉड लोन ऐप्स भी कह सकते हैं, अब तो साबित हो गया, ये काम कैसे करती हैं, ये किस तरह से डाटा लेती हैं, कहाँ बैठे होते हैं, क्या करते हैं ये? दानिश भाई, एक्चुअली होता ये है कि ये फ्रॉड लोन एप्स जो हैं ये बहुत सारी जो है वो लीगली काम कर रही हैं। एज अ माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूट वो अपने आप को रजिस्टर करवाते हैं SCCP और स्टेट बैंक में कि हम जो है माइक्रो फाइनेंसिंग करेंगे, 15-20 हज़ार रुपए के करीब जो है वो कर्जे देते हैं। यानी कि ऐसी एप्स पाई गई हैं जो रजिस्टर्ड हैं, इसका मतलब वो लीगल हैं, लेकिन काम जो है उसके बैकएंड पे हो रहा है वो इलीगल हो रहा है। बिल्कुल। अच्छा, अब ये वारदात का तरीका जो है ना, बिल्कुल पीछे इनके एक मॉडल है, और ये जितनी फ्रॉडलेंट एप्स हैं इनका सेम मॉडल है, सेम तरीके से ये काम करती हैं। पहले तो आपको पता है कि पाकिस्तान जैसे मुल्क के अंदर कम पढ़े लिखे और कम इल्म रखने वाले IT के हवाले से जो लोग होते हैं वो इन नौसरबाजों का बहुत ही आसान टारगेट होते हैं कि ये इनको फंसा लें। तो माइंड गेम की जाती है दुनिया भर में, जहाँ भी फ्रॉड किया जाता है वो आपके लालच, डर या फिर आपकी कम इल्मी को इस्तेमाल करते हुए, और मजबूरी भी इसमें हम शुमार कर सकते हैं। हमारे यहाँ तो 10-15 हज़ार लोन लेने वाला मजबूर ही हुआ ना। बिल्कुल जी, ये जो लालच है उसकी डायमेंशन मजबूरी की तरफ भी निकलती हैं और दूसरी तरफ भी निकलती हैं। अब होता क्या है कि ये किस तरह से जाल में फंसाया जाता है। हनी ट्रैप का आपने लफ्ज़ सुना होगा। ये आमतौर पे जो इंटेलिजेंस एजेंसियां होती हैं दूसरे ममालिक के लोगों को जो है उनकी लेने के लिए इंफॉर्मेशन, तो वो ये यूज़ करती थी। या कच्चे के इलाके में सस्ते ट्रैकर और ट्रैक्टर और इस तरह की चीज़ें, हनी ट्रैप का बड़ा वो आया था। वो देते हैं ना इश्तहार के बहुत कम पैसों में वो जो है वो उनकी आ जाती है, कार की है या ट्रैक्टर की, यहाँ पे सादा लोग वहाँ पे जाते हैं, उनको पकड़ लेते हैं, फिर तावान लेते हैं। बिल्कुल ऐसे ही ये करते हैं। आपको बहुत ही अट्रैक्टिव 30 या 35 सेकंड की ऐड दिखाई जाती है तब जब आप उसके रिलेटेड कंटेंट कंज्यूम कर रहे होते हैं यूट्यूब पे या फिर गूगल के ऊपर, कि आप ये जो है आप परेशान हैं। फाइनेंशियल क्राइसिस आपको पता है आजकल बहुत ज़्यादा है पाकिस्तान में, डॉलर की जो है हाइक की वजह से, प्राइसेस की हाइक की वजह से, पेट्रोलियम प्राइसेस की वजह से, इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा, इन्फ्लेशन बढ़ने की वजह से क्या हुआ है, जब लोग ऐड देखते हैं ना, हर बंदा परेशान है जो कि वर्किंग कम्युनिटी से है या मजदूर है या लेबर है, तो ज़्यादातर फंसते भी वही हैं जो कम पढ़े लिखे हैं। अच्छा, होता ये है कि इनको ऐड दिखाई जाती है, तो ऐड जो है उस पर जब क्लिक करते हैं तो वो उस पेज पे ले जाती है जो कि उनको वो डाउनलोड करवा देती है आपको। अब उनका माइंड मेकअप क्या किया जाता है 30 सेकंड में कि एक क्लिक के ऊपर आपको कर्जा मिल जाएगा, आपने सिर्फ अपना शनाख्ती कार्ड जो है उसकी तस्वीर अपलोड करनी है और ठक आपके अकाउंट में पैसे आ जाएंगे। आप अपना इजी पैसा अकाउंट या फिर किसी वॉलेट का अकाउंट देंगे, वहां से आप पैसे निकलवा। ये शनाख्ती कार्ड अपलोड करना ये भी हनी ट्रैप का हिस्सा है, क्योंकि अगर इमेज आप अपलोड करेंगे तो आपको उससे पहले परमिशन देनी पड़ेगी उस ऐप को कि वो आपकी गैलरी को जैसे चाहे इस्तेमाल कर सकता है। ये फ्रॉड करने का उनका पहला स्टेप है। जब आप ऐप इंस्टॉल कर ली और आपने परमिशन उसको दे दी अपने कॉन्टैक्ट्स तक और अपने स्टोरेज तक, तो उनका पहला जो माइलस्टोन है ना वो अबूर हो जाए। अच्छा, अब इसमें एक टेक्निकल चीज़ है
کہ یہ کام تو سارا لیگل طریقے سے کر رہے ہیں، جس طرح سے آپ نے شروع میں بتایا کہ یہ رجسٹرڈ بھی ہوتی ہیں مائکرو فائنینسنگ کے تحت. اب وہ لیگل اس طرح سے کہ جب انہوں نے کہا کہ آپ الاؤ کرتے ہیں اس ایپ کو کہ یہ آپ کی گیلری کو، آپ کے کانٹیکٹس کو استعمال کرتے ہیں اور آپ یس کر دیتے ہیں کہ ہاں میں الاؤ کرتا ہوں بغیر پڑھے. ایک عام فہم میں تو پتہ ہی نہیں ہوتا نا لوگوں کو کہ یہ کیا مانگ رہا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ جو پرمیشن لے رہے ہیں وہ بھی لیگل ہو گیا، وہ کہیں چیلنج نہیں ہو سکتا. ایسے ہی ہے. اور یہ چیلنج کے ساتھ آپ کو میں ایک اور چیز بتاتا ہوں کہ انہوں نے ایک جو ہے نا وے آؤٹ رکھا ہوا ہے کہ ہم بچ جائیں. اب یہ ایسا واقعہ نہ ہوتا، مین اسٹریم میڈیا پہ نہ آتا، سوشل میڈیا پہ وائرل نہ ہوتی، میں اور آپ ڈسکس نہ کرتے تو یہ ایسے ہی لگے رہتے. ابھی دیکھیں ابھی ادارے جو حرکت میں آئے ہیں اس بندے کی خودکشی کے بعد آئے ہیں جو کہ ان کے ہراسمنٹ کا شکار تھا. اب یہ تو ہر بندے کو کر رہے تھے لیکن اس کو جان دینی پڑی ہے اداروں کو جگانے کے لیے. یہ بڑا جملہ بولا ہے کہ ایک شخص کو جان دینی پڑی ہے اداروں کو جگانے کے لیے. وہ سسٹم کو جھنجھوڑ دیا ہے نا کہ ہمارا سسٹم تب بھی حرکت میں آتا ہے جب کوئی سانحہ ہو نہ جائے. ہم ویٹ کرتے ہیں کہ کچھ ہوگا مس ہیپ تو پھر ہم جناب یہ کریں گے وہ کریں گے. اچھا اب جیسے ڈنکی والا معاملہ بڑے عرصے سے چل رہا ہے، کب سے سن رہے ہیں، اب کشتی ڈوبی ہے تو اب وہاں پر لوگ اب سر دیکھیں نا ایف آئی اے کوئی آپ نے ہیومن ٹریفکنگ کا کام دیا ہوا ہے، ایف آئی اے سائبر کرائم دیکھ رہا ہے، آپ نے ونگز بنائے ہوئے ہیں. اس کا الگ ادارہ میرے خیال سے ہونا چاہیے سائبر کرائم کا، کیونکہ تقریباً 12 کروڑ کے قریب موبائل صارفین ہیں پاکستان میں. ٹھیک ہے، 8 کروڑ سے زائد جو ہے وہ انٹرنیٹ صارفین ہیں پاکستان میں. ٹھیک ہے، تو اتنے سارے جب لوگ ہیں ان کو آپ نے کنٹرول کرنا ہے نا. اب جب بھی کہیں بڑی شاہراہ پہ ٹریفک بڑھتی ہے تو ایک میں عام آدمی کے لیے مثال دوں گا تو اس کو کنٹرول کرنے کے لیے اتنے ہی ٹریفک وارڈنز آپ کھڑے کرتے ہیں تاکہ لا اینڈ آرڈر رہے. جہاں پہ رش ہوتا ہے وہاں پہ آپ ویسے ہی انتظامات کرتے ہیں. تو سائبر اسپیس کے اوپر آپ اس قوم کو سیکورٹی دینے کے لیے کوئی بھی ادارہ جو ہے وہ متحرک نہیں کیا جا سکا کہ آپ ریگولیٹ کریں سائبر کو، سائبر اسپیس کو. ایک الگ سے ادارہ ہونا چاہیے. ظاہر ہے جتنا ایکسپینڈ ہو رہا ہے آئی ٹی کا ادارہ. اچھا دانش بھائی آپ نے جو کوشچن کیا ہے میرے ساتھ کہ یہ جو ایپ ہیں وہ آپ نے دے دی پرمیشنز. ہاں اچھا یہ ایپس میں نے چیک کی کہ یہ کیا کیا مانگتی ہیں. یہ ایپس آپ کے کانٹیکٹ لسٹ، آپ کے جو ہے وہ کیمرہ، آپ کی لوکیشن، آپ کا ایس ایم ایس پڑھ بھی سکتی ہے، کر بھی سکتی ہے. اچھا اس کے ساتھ آپ کی اسٹوریج. اب جب آپ اسٹوریج تک پرمیشن دیتے ہیں، لوکیشن تک دیتے ہیں، ایس ایم ایس تک دیتے ہیں یا کانٹیکٹس دیتے ہیں تو وہ آپ کے کانٹیکٹس نکال بھی سکتی ہے. یہ ایپس ایس ایم ایس بھی کر سکتی ہیں کسی کو، کوئی تھریٹننگ ایس ایم ایس، بلیک میلنگ ایس ایم ایس. آپ نے جب پرمیشن دے دی نا اسے تو آپ کے ہاتھ سے گیم تب نکل جاتی ہے. فون ان کا ہو گیا سر، آپ کے ہاتھ سے گیم نکل گئی. آپ جب انٹرنیٹ سے کنیکٹڈ ہیں تو بیک اینڈ کے اوپر جب مرضی آپ کی گیلری کھول کے آپ کا جو بھی امیجز ہیں وہ کاپی کر کے اپنے سرور کے اوپر رکھ سکتے ہیں. یہ ہم عام طور پہ کوئی بھی ایپ انسٹال کرتے ہوئے نا یہ بڑی اہم ہے ہمارے سننے والوں کے لیے کہ ابھی آپ اپنے سیٹنگز میں جائیں موبائل کی، وہاں پہ ایپس میں جائیں اور ان کی پرمیشن چیک کریں 1 by 1 کہ اگر آپ نے لوڈو کھیلنے کے لیے ایپ ایک انسٹال کی ہے گیم کی تو بھائی وہ آپ کا کیمرہ کیوں مانگ رہی ہے، آپ کی اسٹوریج میں پرمیشن کیوں مانگ رہی ہے، آپ کی لوکیشن اس نے کیا کرنا. اچھا یہ دیکھنے والوں کو ذرا بتاتے ہیں اینڈرائڈ اور آئی او ایس دونوں کے لیے، کیونکہ جاننا بڑا ضروری ہے کہ وہ کس طرح سے کس جگہ پر جا کے وہ چیک کر سکتے ہیں کہ کون سی ایپس ہیں اور وہ کیا کیا چیزیں ہماری دیکھ رہی ہیں. اچھا آپ آئی او ایس کے اندر آپ جائیں گے تو اس کے اندر جو ہے آپ سیٹنگز کے اندر جائیں گے تو آپ کی سیٹنگز کے اینڈ کے اوپر نا آپ کی ایپس کی لسٹ آ جاتی ہے مین اسکرین کے اوپر ہی. وہاں پہ آپ 1 by 1 ایپس کو کھول کے اس کا دیکھ سکتے ہیں کہ کیا کیا پرمیشنز آپ نے گرانٹیڈ ان کو پرمیشنز دی ہوئی ہیں. ٹھیک ہے جی. اب اس میں جو آپ کے غیر ضروری پرمیشنز ہیں ان کو آپ آف کر دیں. اگر آپ کے لیے ایپ ضروری ہے نا، آپ ایپ انسٹال نہیں کرنا چاہتے تو آپ کم از کم ان کی وہ پرمیشنز آف کر دیں جو کہ غیر ضروری ہے. اب آتے ہیں ہم اینڈرائڈ کی طرف. ایک اور چیز بھی ہے آئی او ایس میں تو الاؤ ونس کا بھی آپشن ہوتا ہے کہ صرف ایک ہی دفعہ الاؤ کرنا ہے. ابھی یہ جو میں تصویر اپلوڈ کر رہا ہوں اسے الاؤ کر دو کہ یہ تصویر گیلری اسٹوریج سے ان کے سرور تک چلی جائے اور اس کے بعد ڈسکنیکٹ ہو جائے. اچھا الاؤ ونس کا بھی آپشن ہوتا ہے. ساتھ میں جب آپ اسٹوریج پہ دیتے ہیں نا تو وہ یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ نے اسپیسیفک فوٹو تک یا اسپیسیفک ویڈیو تک آپ نے ایکسیس دینی ہے یا پھر آپ نے تمام جو ہے وہ گیلری اس تک دینی ہے. تو عام طور پہ جب آپ جلدی پیسے کی طرف آپ کا، کیونکہ مائنڈ تو پیسے لینے کی طرف ہوتا ہے نا، لون آپ نے لینا ہوتا ہے تو آپ یہ سوچتے ہی نہیں ہیں کہ یار یہ کیوں پرمیشن مانگ رہا ہے. آپ کا ہوتا ہے کہ جلدی اس کو لون کریں اور پیسے لیں. کیسے بچیں؟ عام بندے کو تو یہ سیٹنگز کا بھی نہیں پتا، عام شخص تو یہ بھی نہیں جانتا کہ کون سی پرمیشن لی ہوئی ہے. سر عام بندہ سب سے پہلے تو یہ سمجھے کہ آپ کا جو فون ہے نا دس از یور پرائیویٹ پراپرٹی. اس کے اندر آپ کی پرسنل تصاویر ہیں، پرسنل کانٹیکٹس ہیں جن کو وہ مس یوز کر کے
اس بندے کو انہوں نے موت کے گھاٹ میں اتارا ہے جو وہ ہراسمنٹ یہاں تک پہنچ گئی کہ انہوں نے اتنا بلی کیا اس کے گھر کی خواتین کو کالز کر کے. اور میں بھی آپ کو ایسے اپنے فرسٹ ہینڈ انفارمیشن دوں گا کہ جو ہمارے ارد گرد لوگ ہیں, آپ کے بھی ارد گرد لوگ ایسے ہوں گے جنہوں نے آپ کے پاس اپروچ کر کے بتایا ہوگا کہ دانش بھائی میں پھنس گیا ہوں. لوگوں نے 10-10 ہزار لون لیے اور 1-1 لاکھ 2-2 لاکھ واپس کر دیے. ایک سال پہلے ایک رکشے والا میں ملا تھا, اس کی اردو پوائنٹ پہ سٹوری بھی آپ جا کے سرچ کر کے دیکھ سکتے ہیں. اس میں بھی بیچارے کے ساتھ ایک رکشہ ڈرائیور غریب بیچارہ, اس کے ساتھ اس نے 5-10 ہزار کا لون لے لیا اور اس کے بعد وہ رو رہا تھا لٹرلی کہ میرے گھر والوں کی تصویریں یہ لیک کر کے اور بلیک میل کر رہے ہیں مجھے جسٹ بیکاز آف دس, کہ انہوں نے ایکسیس لے لی. اور اس کے بعد مختلف لوگ, ایک طریقے کا واردات یہ بھی ہوتا ہے کہ مختلف لوگ بار بار پیسے لیتے ہیں اور پھر وہ کہتا ہے اگلا کہ نہیں پچھلے کسی اور نے, ہمیں اسے جانتے نہیں, ڈس آن کر دیتے ہیں. ایگزیکٹلی میرے ایک امپلائی کے ساتھ سیم واقعہ ہوا جو آپ نے بتایا ہے. اور آپ جیسے رکشے والا بتایا, رکشے والا, آفس بوائز, کیمرہ مین, یعنی کہ جو آپ کا سٹاف ہوتا ہے نا کم پڑھا لکھا آپ کہہ لیں, ان کو یہ زیادہ ٹارگٹ کرتے ہیں, وہ جلدی ٹریپ میں آ جاتا ہے. بندہ سمجھتا ہے کہ یار یہ اتنی امپورٹنٹ چیز نہیں ہے, اگر میں نے کوئی اس کو شناختی کارڈ کی فوٹو کاپی اپلوڈ کر دی ہے یا اپنی فوٹو اپلوڈ کر دی ہے نا, اس وقت بندے کو یہ ذہن میں نہیں ہوتا کہ یہ بعد میں کیسے مس یوز ہوگا. اس نے بھائی ایپ سے 8,000 روپے قرضہ لیا, میرا جو امپلائی تھا اس نے 8,000 روپے قرضہ لے کے اس نے 1 مہینے کے بعد ان کو واپس کر دیا سود کے ساتھ, وہ 15,000 بنا. جس نے واپس کرنے کے لیے اسے کانٹیکٹ کیا, اس نے اپنا ایزی پیسہ کا نمبر دیا, اس نے کہا جی اس پہ آپ اپنا لون کا جو ہے نا وہ پے کر دیں. اس نے پے کر دیا, اس کا نمبر بند ہو گیا, ایزی پیسہ بند ہو گیا. اگلے دن اس کو ایک اور نمبر سے کال آ گئی, اس نے کہا جی آپ نے لون نہیں دیا, اب آپ کا لون جو ہے نا 20,000 ہو گیا. اب یہاں پہ ان کا اسٹیپ 2 شروع ہوتا ہے کہ وہ پیسے لے کے جلدی سے نمبر بند کر کے نیا بندہ آ جاتا ہے. وہ کہتے ہیں ہمارا تو وہ بندہ ہی نہیں تھا جس کو تم نے پیسے واپس کیے ہیں, جیسے اپنے رکشے والے کی بات سنائی, اب ہمیں دو پیسے. اب کیا ہوا, بندہ کہتا ہے یار میں نے تو پیسے دے دیے تھے. ابھی یہ جو پنڈی والا بندہ مرا ہے بیچارہ, یہ بندہ 2 لاکھ سے زائد پیسے ان کو واپس کر چکا تھا, ابھی بھی جان نہیں چھوڑی. ایسے ہی میرا کیمرہ مین کے ساتھ ہوا, اس نے نئی سم نکلوائی, پرانی سم بند کر کے نئی پہ فون آ گیا. نہیں پہ کیسے فون آ گیا؟ کیا یہ ملی بھگت ہے دیگر کمپنیز یا ٹیلی کمیونیکیشن کمپنی کے ساتھ ان فراڈ کرنے والوں کی؟ ان کے پاس دیکھیں کہ ریکٹ ان کا اتنا وسیع نیٹ ورک ہے کہ اس نے سم نہیں نکلوائی. اب وہ ڈیٹا تو اس کے موبائل سے نہیں نہ لیا, وہ ڈیٹا تو صرف فرنچائز کمپنی کے پاس ہے, جو ٹیلکوز ہیں ان کے پاس ہے. اس کا مطلب ہے ان کے ساتھ وہاں کے لوگ بھی انوالوڈ ہیں فرنچائز, ملوث ہوتے ہیں. CNIC کا اگینسٹ, CNIC تو اس نے اپلوڈ کر دیا تھا, اس کے اگینسٹ انہوں نے فوری طور پہ نیا نمبر نکالا اور اسے کہا کہ تم کیا سمجھ رہے ہو کہ سم بند کر کے تو تم ہم سے بچ جاؤ گے. اب اور ہم اچھا پھر اس کے گھر میں فون کر کے اس کی بیوی, اس کی بہنوں کو گالیاں دی انہوں نے, اور وہ بھی یہاں تک پہنچ گیا تھا. اگر میں اس کو پیمپر نہ کرتا, اس کو نہ سمجھاتا کہ بھائی کیا تمہیں پریشانی ہے, کیونکہ ہم سمجھتے نہیں ہیں نا کہ یہ بندہ پریشان ہے, تو اس کو پریشانی میں نے پوچھی. وہ کہتا ہے یار یہ میں ایسے 1.5 لاکھ روپیہ واپس کر چکا ہوں, ابھی تک میری جان نہیں چھوٹ رہی. تو اس کو میں نے کہا کہ اب تم نے کسی کو نہیں دینا, جب کوئی آئے گا نا ادھر تمہیں پوچھنے تو اس کو پھر دیکھ لیں گے. خیر وہ پھر کر کر کے ہٹ گئے. ایک لیول تک ہی وہ دیکھتے ہیں نا, وہ دیکھتے ہیں کہ یار ہم نے اسے 1.5 لاکھ تو لے لیا ہے, اب ہم شرم کریں. اب شرم کرنے کی جو بات ہے کہ دانش بھائی سب سے پہلے تو وہ ایک عام آدمی کو نشانہ بنایا کہ اس کی ایپ سے وہ نکال لیے کانٹیکٹس بھی اور سٹوریج بھی. اب یہ ڈیٹا بریچ جو ہے نا, یہ FIA کے جوریڈکشن میں آتا ہے کہ ڈیٹا بریچ ہوئی ہے. اب میرا جو امپلائی تھا وہ گیا پولیس کے پاس, اس نے کہا یار یہ میری اپلیکیشن لو, مجھے تنگ کیا جا رہا ہے, میرے گھر میں ہراساں کیا جا رہا ہے, میں نے لون لیا تھا 8,000, میں 1.5 لاکھ واپس کر چکا ہوں. انہوں نے کہا یہ تو کیس جو ہے نا وہ FIA سائبر کرائم کا ہے, ہمارا کیس نہیں ہے, آپ اس کے پاس جائیں. اب وہ ٹوبا ٹیکسنگ کا وہ رہنے والا تھا, ٹوبا ٹیکسنگ میں FIA ہی نہیں ہے, تو وہ فیصل آباد جانا پڑتا تھا. وہ فیصل آباد گیا, ان کو اس نے کہا کہ سر یہ میرا اپلیکیشن ہے, آپ کی مہربانی ہے یہ میری اپلیکیشن لے لیں. انہوں نے کہا ہو یہ تو تمہارا لون کا معاملہ ہے, یہ تو آپ بینکنگ کورٹ میں جائیں, یہ FIA تو کام تب کرتی ہے جب آپ کے پاس ساتھ سائبر کرائم ہوا, یہ تو آپ کا لون کا معاملہ ہے. تو لون والوں نے آپ سے جب پیسے واپس مانگنے ہیں تو آپ ہمارے پاس نہ آئیں. اب مجھے یہ بتائیں کہ ادارے بھی شٹر کاک کی طرح اسے آگے گھماتے رہتے ہیں, جیسے پرانے زمانے میں نہیں ہوتا تھا یہ تمہارے تھانے کی حدود نہیں ہے, اب ہمارے اداروں کے درمیان یہ میرا نہیں ہے, وہ دوسرا ادارہ کہتا ہے یہ میرا نہیں ہے. اب وہ بیچارہ واپس لے کے چلا گیا اپلیکیشن. اب یہ دیکھیں کہ کتنے ایسے لوگ ہوں گے جن کو سمجھ ہی نہیں آتا کہ ہم نے پولیس کے پاس جانا ہے, FIA کے پاس جانا ہے. ذمہ داری بنتی کس کی ہے جب کسی کے ساتھ ایپ کے ذریعے, لون ایپ کے ذریعے فراڈ ہوتا ہے؟ سر دیکھیں آپ کا ڈیٹا کہاں سے بریچ ہونا شروع ہوا ہے, آن لائن بریچ ہوا ہے ڈیٹا.
पाकिस्तान के अंदर ये कानून ही मौजूद नहीं है कि ऐप बनाने वाली कंपनी ने जो यूजर डाटा है उसको प्रोटेक्शन भी देनी है कि नहीं। यूरोप में ये कानून मौजूद है, पाकिस्तान में ये पीका एक्ट जो है अपने लिए सियासतदानों ने और अदारों ने मिलकर सारा कुछ बना लिया है, जो एक आम आदमी के लिए तो कानून साजी नहीं की गई। अच्छा, यानी कि कोई कानून ऐसा नहीं है कि सिक्योरिटी ब्रीच ना हो या प्राइवेसी ब्रीच ना हो। पाकिस्तान के अंदर फेसबुक से भी हुआ था, केस बना था, वो जो फर्स्ट वर्ड है वहां पर भी इस तरह के मामला तो हुए। सर एक वो तो बुला लिया था अगले दिन, फिर अगले दिन मार्क ज़करबर्ग को बुला के उन्होंने कहा कि आप ये बताएं, और एडमिट किया था मार्क ज़करबर्ग ने। उसने कहा कि आप मुझे ये बताएं कि आप ये डाटा जो है वो आप अपने पास रखते हैं। उसने कहा जी नहीं ये ऐसे, उन्होंने कहा नहीं, आप सबसे पहले ये बताएं कि मैं यहाँ पे मौजूद हूँ और मैंने इसको नहीं बताया फेसबुक को कि मैं यहाँ पे मौजूद हूँ, क्या आपको पता है? उसने कहा यस मुझे पता है। तो चीज़ ये है कि फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज तो उनको अपनी लेवल में रखते हैं, उनको रेगुलेट करते हैं। पाकिस्तान में ऐसी कोई रेगुलेटरी नहीं सर हमारा, आप मेरे पास आते हैं, आप मुझे कहते हैं कि एज अ IT प्रोफेशनल मुझे ये ऐप बना के दें, मैं आपको ऐप बना के दे देता हूँ। फॉर एग्जांपल ऑनलाइन टैक्सी की ऐप है पाकिस्तान में, कितने लोग हैं जो रोजाना ऑनलाइन जो है वो राइड हायरिंग ये भी डाटा लेते हैं ऑनलाइन टैक्सी। अब मैं वही बताने लगूँ, पाकिस्तान में जितनी जो है वो टैक्सी ऑनलाइन टैक्सी सर्विसेज हैं वो किसी कानून के अंदर इस चीज़ में नहीं आती कि आपके पास अगर ड्राइवर्स का डाटा है या फिर आपके पास पैसेंजर्स का डाटा है, ना आप उसे बेच सकते हैं, ना आप उसको किसी किस्म का इस्तेमाल कर सकते हैं, वो कहीं भी यूज़ करते हैं। कानून ही मौजूद नहीं है प्राइवेसी को लेकर, कोई कानून नहीं है। ये आपके प्लेटफॉर्म से मैं ये अपील करता हूँ अदारों से कि भाई बड़ी अजीब बात हो गई, एक ऐप बनाने वाली जो कंपनी है उसको बाउंड तो करें कि आपने जो आपके पास KYC आई है, नो योर कस्टमर्स का जो डाटा आया है आपके पास, कि उसका CNIC और उसकी लोकेशन की जो इनके पास ट्रैकिंग होती है, देखें जो कि मुख्तलिफ ऐप्स हैं। मतलब कोई भी ऐप डेवलपर किसी की लोकेशन, किसी का डाटा किसी को बेच सकता है, कोई कानून नहीं है। इन लोगों को सब पकड़ा क्यों नहीं जाता? अब जाहिर है आजकल तो जियो फेंसिंग के जरिए आप बड़े आसानी से किसी की लोकेशन ट्रेस कर सकते हैं, पता चल जाता है ये मोबाइल नंबर, सरेआम फोन पर एक शख्स धमकी दे रहा है और आप उसका नंबर भी ट्रेस नहीं कर सकते कि वो किस जगह बैठ के किसके नाम की सिम है। तो ये ट्रैक करना इनको आसान है? सारा कुछ हो सकता है, सब कुछ हो सकता है। जब आप मुझे ये बताएं कि अब जब मीडिया पे शोर बचा है, अदारे हरकत में आए हैं कि नहीं आए? यानी कि दफ्तर मिले हैं उनके, बंद किए हैं, एफेड में दफ्तर बंद हुआ इस्लामाबाद में, तो और बड़ी जगहों पर। इसका मतलब उनको पता था कहाँ कहाँ हो रहा है, उनके पास डाटा था, दफ्तर कहाँ पे है, कहाँ से काम हो रहा है। यानी कि छुप के नहीं बैठते, ये इजीली बैठे हुए। सर जी हम जो है ना ये अपने 10 रुपए की रिश्वत के लिए अगले बंदे की पूरी जान का रिस्क दे देते हैं। अच्छा। कि जान से खेल लो, इसका मतलब रिश्वत चल रही है यहाँ पर। हम जो है बहसीयत कौम जो है ना वो तलाश में होते हैं किसी सानहे के, फिर जो है वो जोड़ते हैं। जैज़ कैश या किसी भी माइक्रो फाइनेंसिंग कंपनी के तहत उसने ट्रांजैक्शन की है, उसके जरिए उस तक पहुंचा नहीं जा सकता जो फ्रॉड कर रहा है। सर देखें, सबसे पहले ये जो कहा जाता है ना कि जी वो जैज़ कैश भी किसी जो है खतून या अनपढ़ आदमी के नाम से रजिस्टर्ड था और वो ले गया। आपने देखा होगा कि फिर अनपढ़ लोगों से जो है वो अंगूठा लगा के, या सूट बेच रहे होते हैं ना, पिकअप्स आप देखते हैं कि सड़कों पे फिर रही होती हैं, वो कहते हैं जी सूट ले रहे हैं या फिर डिनर सेट दे रहे हैं, सिम निकलवा रहे हैं, सिम बंद कर लें, तो एक्चुअली वो आपका फिंगरप्रिंट जो होता है वो चोरी कर रहे होते हैं। अच्छा। आपका वो अंगूठा 2 दफ़ा लगा के सिम एक्टिव कर लेते हैं, उसको बुजुर्ग को या खतून को, जो भी जो सादा लो आदमी है, उसको कहते हैं जी आपका एरर आ गया है, निकली नहीं है, हालांकि वो एक्टिव हो जाती है। अच्छा हम फ़र्ज़ करें हमने ये देख लिया कि जनाब ये जो है वो जैज़ कैश पे उसने जाली बनाया हुआ था, जायज़ी पैसा पे, कहीं से पैसे ट्रांजैक्शन हुई है, कहाँ से वो पैसे कैश आउट हुए हैं, जहाँ से पैसे कैश आउट हुए हैं आप उसको ट्रैक कर सकते हैं बड़े आसानी से। आप पाकिस्तान के माशाल्लाह इतने ज़बरदस्त लोग बैठे हैं अदारों में, अगर वो काम करने पे आते हैं ना तो वो आपको पता है जब वज़ीर आज़म या कोई बड़ा बंदा नोटिस लेता है विद इन फ्यू मिनट्स और फ्यू आवर्स पता चल जाता है कि यानी कि इतना बड़ा मसला नहीं है लोगों को पकड़ना, कोई भी मसला नहीं है सर, सिर्फ विलिंग्स होनी चाहिए। देयर इज अ वे। चले, बहुत शुक्रिया। सऊद अफजल हमारे साथ मौजूद थे। दानिश हुसैन को इजाजत दीजिए, अल्लाह ने के बाद।